अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं अजीज बरनी हाजिर खिदमत हूँ। आज मुझे जिन मौज़ूआत पर गुफ्तगू करना है वो है हिंडनबर्ग की रिपोर्ट, बीबीसी की गुजरात 2002 फसादात पर बनाई गई डॉक्यूमेंट्री, अमेरिकी बिलियनियर जॉर्ज सोरोस और इजरायली सॉफ्टवेयर कंपनी पेगासस। बज़ाहिर ये 4 अलग अलग मौज़ूआत हैं, लेकिन मैं इन सब के पस मंजर में कोई एक बड़ी वजह देख रहा हूँ। मेरी आज की गुफ्तगू इसी बड़ी वजह की तरफ इशारा है। पहले जिक्र हिंडनबर्ग की रिपोर्ट की। 24 जनवरी 2023 में ये रिपोर्ट मंजर-ए-आम पर आई और आज 21 फरवरी को मैं आपसे मुखातिब हूं। 20 दिन के अंदर अडानी के साम्राज्य की चूल्हे हिल गई इस रिपोर्ट के आने के बाद। गौतम अडानी जो दुनिया के अमीरों में चौथे नंबर पर हुआ करते थे, सिर्फ 20 दिन के अंदर 24वें नंबर पर पहुंच गए। उनके शेयर्स में 70% तक की गिरावट आई। क्या ये सिर्फ गौतम अडानी को टारगेट किया गया? मुझे ये कहने में कोई झिझक नहीं कि पिछले चंद वर्षों में अचानक गौतम अडानी जो बहुत बुलंदियों पर पहुंचे और उन्होंने दुनिया के अमीरों में तीसरा चौथा मकाम तक हासिल किया, यहां तक कि मुकेश अंबानी को भी पीछे छोड़ दिया, तो कहीं न कहीं हुकूमत हिंद का ताउन था। उन्हें नरेंद्र मोदी के खास लोगों में समझा जाता रहा था उन्हें। तो क्या ये तस्लीम किया जाए कि हिंडनबर्ग की ये रिपोर्ट सिर्फ गौतम अडानी को नुकसान पहुंचाने के लिए नहीं, बल्कि पसे पर्दा वजीर आजम नरेंद्र मोदी पर भी निशाना है, भारत सरकार पर भी निशाना है? इन बातों को समझने के लिए मैं आगे आपको एक बार फिर इस रिपोर्ट की तह तक ले जाने की कोशिश करूंगा। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई 24 जनवरी को। उसके ठीक है एक हफ्ते पहले 17 जनवरी को बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री, हाँ वही डॉक्यूमेंट्री जिसका अभी मैंने हवाला दिया था, गुजरात फसादात पर, इनमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को टारगेट करते हुए उन पर सवाल खड़े किए गए। 2002 में जब वो गुजरात के वजीर आला थे, मुख्यमंत्री थे, तो फसादात के दौरान उनके अमल का अहाता करते हुए उनकी तनकीद करने वाली ये फिल्म आज 2023 में इसके मंजर-ए-आम पर लाने के पीछे क्या वजह थी? गुजरात 2002 में क्या हुआ, ये हिंदुस्तान के लोगों ने, गुजरात के लोगों ने अपनी आंखों से देखा था। उस वक्त गोदी मीडिया या मोदी मीडिया जैसा कोई नाम नहीं था। हिंदुस्तान के मीडिया ने उस वक्त गुजरात फसादात पर जो कुछ कहा, क्या आज उससे कुछ ज्यादा बीबीसी के पास था कहने के लिए? मैं नहीं समझता कि उनके पास कुछ नया और बहुत ज्यादा रहा होगा। फिर 20 साल बाद अचानक इस रिपोर्ट को, उस वक्त जब हिंदुस्तान के अंदर 2024 का पार्लियामेंट्री इलेक्शन बहुत दूर नहीं है और 2023 में 9 विधानसभाओं के चुनाव होने हैं, जिनका सिलसिला तकरीबन शुरू हो चुका है, तो क्या इसकी कोई खास वजह थी? एक बात मैं कहना चाहूंगा कि उस वक्त के वजीर आजम प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने गुजरात फसादात पर जो कुछ कहा, उनका एक ही जुमला बीबीसी की इस डॉक्यूमेंट्री पर भारी हो सकता है। उन्होंने कहा था
کہ اب میں کیا منہ لے کر विदेश जाऊंगा। اور انہوں نے مکھیہ منتری نریندر مودی کو تلقین کرتے ہوئے یہ کہا تھا کہ نریندر مودی راج دھرم نبھائیں۔ مجھے نہیں لگتا کہ بی بی سی اپنی ڈاکیومنٹری میں اس سے بڑی کوئی بات کہنے جا رہی تھی۔ اس کا رد عمل تو اسی وقت یہ بھی نظر آ گیا تھا کہ 2005 میں امریکہ نے مکھیہ منتری رہتے ہوئے نریندر مودی کو امریکہ جانے کا ویزا دینے سے انکار کر دیا تھا، اور یہ مسلسل کئی برس تک رہا۔ یہ الگ بات ہے کہ 2014 میں پرائم منسٹر بننے کے بعد امریکی پریزیڈنٹ ٹرمپ نریندر مودی کے دوست بنے۔ ہاں، بس ایک بات ضرور کہنا چاہوں گا کہ اس ڈاکیومنٹری کے سامنے آنے کے بعد جسے بین کر دیا گیا، جسے ہٹا لیا گیا، بی بی سی کے دفتروں پر چھاپے شاید ضروری اس وقت نہیں تھے۔ اپنے تمام ویورز سے درخواست کرنا چاہوں گا کہ ٹائمنگ کا، تاریخوں کا خیال رکھیں جو میں آپ کے سامنے رکھتا چلا جا رہا ہوں۔ 17 جنوری بی بی سی کی ڈاکیومنٹری کا سامنے آنا، 24 جنوری ہنڈنبرگ کی رپورٹ کا سامنے آنا، اس کے بعد 17 فروری یعنی 17 جنوری کو بی بی سی کی ڈاکیومنٹری کے سامنے آنے کے ٹھیک ایک مہینے بعد امریکی بلینئر جارج سورش کا ایک کانفرنس میں بھارت کے پرائم منسٹر کے خلاف بیان دینا۔ انہوں نے کہا کہ ہندوستان ایک ڈیموکریٹک کنٹری ہے، لیکن پرائم منسٹر نریندر مودی ڈیموکریٹک نہیں ہے۔ یہ ان کا نظریہ ہے۔ وہ کیا کہتے ہیں اس پر ہمیں بہت زیادہ پریشان ہونے، فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اور یہ پہلا موقع نہیں تھا۔ 2020 کو دابوس میں بھی انہوں نے سی اے اور این آر سی پر اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا تھا کہ یہ تنگ نظری ہے اور مسلمانوں کے خلاف ایک سازش ہے۔ حالیہ کانفرنس میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ پارلیمنٹ میں ہندوستان کے پرائم منسٹر نریندر مودی کو فارن انویسٹرز کو جواب دینا، شاید ہندوستان کے حالیہ حالات کو سامنے رکھ کر یا اڈانی کے ڈاؤن فال کو ہنڈنبرگ کی رپورٹ کے سامنے آنے کے بعد انہوں نے یہ کہا ہے۔ میں اس کا بھی ذکر ایک بار پھر بعد میں کروں گا۔ میں جلد ہی چوتھے ایشو کو آپ کے سامنے رکھنے کے بعد ان سب کے درمیان آپسی تعلق کیا ہے، کیا ہو سکتا ہے، اس پر آپ سے گفتگو کروں گا۔ ایک کے بعد ایک یہ تینوں باتیں تو اپنے آپ میں بہت اہم ہیں ہی، لیکن چوتھی بات جو میں اب آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں ان سب سے کہیں زیادہ بڑی اور اہم ہے۔ برطانیہ کے اخبار دا گارڈین نے اپنی ایک خصوصی رپورٹ میں اسرائیلی سافٹ ویئر کمپنی پیگاسس کے حوالے سے اپنی ایک تحقیقی رپورٹ شائع کرتے ہوئے یہ بتایا کہ 2019 کے الیکشن میں پیگاسس نے اس کے کرتا دھرتا جارج ہنان نے خود یہ اعتراف کیا ہے کہ انہوں نے 2019 کے الیکشنز کو متاثر کیا تھا۔ انہوں نے اپنے بیان میں یہ بھی کہا ہے انگلینڈ، امریکہ، کینیڈا سمیت بھارت کے الیکشنز کو متاثر کرنے کے لیے، ان میں اہم رول پلے کرنے کے لیے ان کی خدمات حاصل کی جاتی رہی۔ یہاں یہ واضح کرنا بھی بہت ضروری ہے کہ اس رپورٹ کو اپنے تقریباً 30 ساتھیوں کے ذریعے ہندوستانی مول کی منیشا گانگولی نے سامنے لایا ہے۔ بھارتی مول کی منیشا گانگولی نے اپنے 30 ساتھیوں کے ذریعے مسلسل لمبے وقت تک جارج ہنان یا ٹیم جارج جو اپنی ٹیم کو نام دیا ہے ہنان نے گفتگو کر کے یہ انکشاف کیا ہے۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ موبائل فون کو ہیک کر کے سیاستدانوں،
जर्नलिस्ट, जजेस और दीगर अहम शख्सियात के लोगों के खिलाफ झूठ का एक बड़ा प्रोपेगेंडा करना जॉर्ज हन्नान का काम था, जो इलेक्शन को मुतासिर करता है। दूसरी तरफ जॉर्ज हन्नान जिन लोगों के जरिए हायर किया जाता था, उनके फेवर में माहौल ताजी के लिए, उनकी शख्सियत को नुमाया तौर पर सामने लाने के लिए झूठ का सहारा लेता था। यहां यह भी वादे कर देना बहुत जरूरी है, चंद वर्षों में हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इजराइल से कितने नजदीकी रिश्ते हैं, अडानी से नरेंद्र मोदी के कितने नजदीकी रिश्ते हैं, ये भी सब जानते हैं। क्या अमेरिका के सबसे बड़े पोर्ट का हासिल होना अडानी को इन सब के पीछे छिपी एक वजूहत में शामिल है? क्या 2019 का इलेक्शन इजराइल की इस सॉफ्टवेयर कंपनी के जरिए टेलीफोन्स को हैक करके हिंदुस्तान के बहुत से सियासी लीडरान, जर्नलिस्ट और अहम शख्सियात के खिलाफ झूठ फैलाकर एक मखसूस सियासी पार्टी के हक में प्रोपेगेंडा करके माहौल साजी की गई, यानी इलेक्शन ईमानदाराना नहीं था। और अब जब हम 2023 की 9 विधानसभा चुनावों में जा रहे हैं, जिनमें शामिल है राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, कर्नाटक और तेलंगाना, जाहिर है कि इन रियासतों के इंतखाबात के नताइज 2024 के इलेक्शन पर अपना असर डालेंगे। लिहाजा हमें एक बार फिर संजीदगी से सोचने की जरूरत है। जिस मैं आ रहा हूं उस तरफ, जब मैंने इब्तिदा में कहा था कि इन चारों बातों को जो ज़िम्नन जिक्र किया मैंने हिंडनबर्ग की रिपोर्ट का, इसलिए कि पिछले 20-25 दिनों में हमारे रेडियो, टेलीविजन, न्यूज़पेपर्स में इस पर पल पल की खबरें लगातार दी जाती रही हैं। मुझे जिस एंगल पर, जिस खास नुक्ते पर आपकी तवज्जो दिलाना थी, मैं अब उस तरफ आ रहा हूं। बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री पर भी मैंने बहुत तफसील से बात नहीं की, इसलिए कि मुझे सिर्फ उसके टाइमिंग को और उसकी मकसदियत को आपके सामने रखना था। अमेरिकी बिलियनियर जॉर्ज सोरोस के बारे में भी मैंने 2-4 जुमलों से ज्यादा कुछ कहने की जरूरत नहीं समझी, इसलिए कि मुझे सिर्फ मंशा को, मकसद को, इरादे को सामने रखना था। इसी तरह इजराइल की सॉफ्टवेयर कंपनी, जिसे जासूस कंपनी कहा जाए तो ज्यादा बेहतर होगा, इसलिए कि उसने हिंदुस्तान के बहुत से बड़े लीडरान, पॉलिटिकल पर्सनैलिटीज, जर्नलिस्ट और दीगर अहम शख्सियात के टेलीफोन की जासूसी करके ही उनके खिलाफ माहौल साजी की है। क्या इन चारों के दरमियान कोई रिश्ता है? हम जानते हैं कि तमाम इलेक्शंस में, चाहे वो हिंदुस्तान में हो या हिंदुस्तान के बाहर, और अब बिलखुसूस चूंकि मैं अपने मुल्क हिंदुस्तान की बात कर रहा हूं, पैसे का बहुत अहम रोल है। क्या हिंडनबर्ग की रिपोर्ट ने गौतम अडानी को अर्श से फर्श पर लाकर उसके ऊपर जो इक्तिसादी हमला किया है, वो एक पैगाम है हुकूमत हिंद को, आज की भारत सरकार को और गौतम अडानी के नजदीकी उनके दोस्त नरेंद्र मोदी जी के लिए, कि वो इस पैसे का इस्तेमाल, मैं इलेक्शन बॉन्ड का जिक्र सिर्फ एक जुमले में कहकर आगे बढ़ना चाहूंगा, वो कैपिटलिस्ट जो सियासी पार्टियों को चंदा देते हैं, उनका इलेक्शन में बहुत बड़ा रोल होता है। अब जाहिर है कि नरेंद्र मोदी या भारतीय जनता पार्टी को 2024 के इलेक्शन में और इन 2023 के असेंबली इलेक्शंस में गौतम अडानी की मॉनेटरी सपोर्ट, आर्थिक सहायता
نہیں ہوتی یہ سوچا نہیں جا سکتا. تو کیا گوتم اڈانی کی کمر توڑ کر ایک طرح سے بھارتی جنتا پارٹی اور نریندر مودی کے لیے یہ دروازہ بند کیا گیا ہے؟ کیا یہ دو دھنا سیٹھوں کی لڑائی کے پیچھے کوئی چھپا سیاسی مقصد ہے؟ ایک طرف امریکی بلینئر جارج سورش ہے، ایک طرف ہندوستان کے بلینئر گوتم اڈانی ہے. یعنی ایک طرف بھارتی جنتا پارٹی کے سپورٹر تو کیا مودی کے خلاف، مودی حکومت کے خلاف بیان دے کر جارج سورش یہ وعدہ کرنا چاہتے ہیں کہ وہ بھارتی جنتا پارٹی اور نریندر مودی کے خلاف ایک اور بڑے بزنس ٹائکون ہیں. کیا یہ جنگ اب ہندوستان کے باہر لڑی جائے گی؟ اسی طرح میڈیا کو دیکھیں. ہندوستان کا میڈیا، جس کو ایک بڑی تعداد میں آج گودی میڈیا، بالفاظ دیگر مودی میڈیا کہا جاتا ہے، سمجھا جاتا ہے، اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ان کے خلاف یہ محض اتفاق بھی ہو سکتا ہے. میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ جان بوجھ کر کاؤنٹر کرنے کے لیے بھی ہے، پر بی بی سی کی ڈاکومنٹری کا ٹائمنگ، جس کا میں نے ابتدا میں ہی ذکر کیا، آج 20 سال بعد ایسا کیا نیا انکشاف اس کے اندر تھا. دوسری بات جو واقعی ایک انکشاف ہے، جو دا گارجین کے ذریعے سامنے لایا گیا اور بھارتی مول کی جرنلسٹ منیشا گانگولی کے ذریعے سامنے لایا گیا کہ اسرائیل کی سافٹ ویئر کمپنی یا جاسوس کمپنی جو بھی کہیے، اس لیے کہ جارج ہنان اس سے پہلے اسرائیل کی خفیہ ایجنسی موساد میں رہے ہیں، کام کرتے رہے ہیں، اور اب انہوں نے الیکشنز کو متاثر کرنے کے لیے بھاری بھرکم فیس کے ساتھ اپنے آپ کو میدان میں لایا ہے. تو کیا اس کو مان لیا جائے کہ ایک طرف بھارتی جنتا پارٹی اور نریندر مودی کے نزدیک اسرائیل کی یہ ایجنسی، اور دوسری طرف دا گارجین اور بی بی سی، یعنی دو خیموں میں بڑھتے چلے جا رہے ہیں. اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اگر یہ محض اتفاق ہے تو مجھے کچھ نہیں کہنا، اور اگر یہ اتفاق نہیں ہے 2023 کی 9 اسمبلی الیکشنز کو متاثر کرنے کے لیے اور 2024 کی پارلیمنٹری الیکشنز کو پلان کرنے کے لیے یہ ایک سازش ہے، تو یقیناً ہم تمام ہندوستانیوں کو بہت سنجیدگی سے اس بارے میں سوچنا ہوگا. میں اب آخری چند جملوں میں اپنی بات کو ختم کرنا چاہوں گا. اسرائیل کی ایجنسی پیگاسس بے شک یہ ایک سافٹ ویئر کمپنی ہے جو موبائلز کو ہیک کرتی ہے، اور اس نے اعتراف کیا ہے کہ 2019 میں اس نے اپنی سروسز دی تھی. اگر یہ محض اتفاق ہے تو مجھے کچھ نہیں کہنا، اور اگر یہ اتفاق نہیں ہے 2023 کی 9 اسمبلی الیکشنز کو متاثر کرنے کے لیے اور 2024 کی پارلیمنٹری الیکشنز کو پلان کرنے کے لیے یہ ایک سازش ہے، تو یقیناً ہم تمام ہندوستانیوں کو بہت سنجیدگی سے اس بارے میں سوچنا ہوگا. میں اب آخری چند جملوں میں اپنی بات کو ختم کرنا چاہوں گا. اسرائیل کی ایجنسی پیگاسس بے شک یہ ایک سافٹ ویئر کمپنی ہے جو موبائلز کو ہیک کرتی ہے،
اور اس نے اعتراف کیا ہے کہ 2019 میں اس نے اپنی سروسز دی تھی. تو کیا جس طرح موبائل کو ہیک کیا گیا اسی طرح ای وی ایم کو بھی ہیک کر کے، میں پھر کہوں گا، نہ یہ میرا اندیشہ ہے نہ میری یہ تحقیقی رپورٹ ہے، صرف 140 کروڑ ہندوستانیوں کو یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے لوکتنتر کو متاثر کرنے کے لیے کہیں باہری طاقتیں کوئی اپنا رول تو پلے نہیں کر رہی ہیں، چاہے وہ بی جے پی کی سمرتھک ہوں چاہے بی جے پی کی ورودھی ہوں. ای وی ایم پر سوال بہت پہلے سے اٹھائے جاتے رہے ہیں، لیکن منیشا گانگولی کی یہ رپورٹ، جہاں ایک طرف پیگاسس کے موبائل فون کے ذریعے تمام اہم پولیٹیکل پارٹیز کے لیڈرز، جرنلسٹ اور ججز جیسی اہم شخصیات کے خلاف پروپیگنڈا مہم عوام کے درمیان ان کی امیج کو ڈیمیج کرنے کا کام کرتی رہی ہیں، اور ان کے خلاف الیکشن لڑنے والی بھارتیہ جنتا پارٹی کی امیج کو بہتر بنانے کی کوشش کرتی رہی ہیں. اور آج اس کے برخلاف اگر بھارتیہ جنتا پارٹی اور نریندر مودی کی امیج کو ڈیمیج کرنے کے لیے امریکی بلینئر جارج سوروش اور یہ میڈیا ایجنسیز جن کا میں نے حوالہ دیا کام کر رہے ہیں، تو کیا ہم ودیشی طاقتوں کے غلام ہوتے چلے جا رہے ہیں؟ اس سمت میں ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے. شاید اس موضوع پر میں آگے جلد پھر آپ کے درمیان آ کر گفتگو کروں. آج اگر مجھے لمبی خاموشی کے بعد ایک بار پھر آپ کے سامنے حاضر ہونا پڑا تو یہ فکر ہے مجھے میرے ملک کے 140 کروڑ عوام کی اور بھارت کے مستقبل کی. اس لیے میں نے آپ کو اس طرف متوجہ کیا. اب میں اجازت چاہوں گا. شکریہ. خدا حافظ.